ਅਸੀਂ ਰੁਕਾਵਟ पैदा कर रहे हैं वाह करें जी शुरू हेडलाइन चल गई है चलो सर मेहरबानी जनाब जी ਤੁਹਾਡੀ बड़ी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि आज इलेक्शन कमीशन की जो बनाई गई स्क्रूटनी कमेटी है उसमें मुस्लिम लीग नवाज़ की जो अकाउंट्स हैं उसकी जांच पड़ताल के हवाले से आज स्क्रूटनी कमेटी ने अपनी सुनवाई की है और हमेशा की तरह मुस्लिम लीग नून हाथ खड़े कर चुकी है कि उनके अकाउंट्स में जो आने वाले पैसे हैं उसका रिकॉर्ड उनके पास मौजूद नहीं है। हम उनसे 50,000 1 लाख रुपए की रकम का हिसाब नहीं मांग रहे, हम तो उस पैसे का हिसाब मांग रहे हैं जो 5 करोड़ 10 करोड़ 15 करोड़ रुपए की जो रकूम बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शंस जो इनके अकाउंट्स में आई हैं, जो अरबों रुपया बनता है, उसका सोर्स बताएं, उसके शनाख्ती कार्ड दिखा दें कि कौन से वो लोग हैं जो इनके अकाउंट्स में पैसे जमा करवा गए हैं। वो कहते हैं हमारे पास शनाख्ती कार्ड मौजूद नहीं है, हम आपको जो है वो रिकॉर्ड जमा नहीं करवा सकते। तो ये तो वही तरीक़ाकार है इनका कि हमेशा की तरह कि जी हमारे पास ना कोई मनी ट्रेल है, ना हमारे पास कोई रिकॉर्ड है, अखराजात कर रहे हैं। कहते हैं जी कि 5 करोड़ रुपया एक नवाज शरीफ ने जमा करवाया, 5 करोड़ रुपया एक नवाज शरीफ ने जमा करवाया। हमने कहा कि आप उनका शनाख्ती कार्ड साथ लगाएं ताकि पता चले कि वो उतनी रकम नवाज शरीफ के अकाउंट में मौजूद भी थी या नहीं, या वो पैसा भी जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए पाकिस्तान के अंदर लाया गया। क्योंकि PMLN का तो ये तुर्रा इम्तियाज़ बन चुका है कि जिस तरीके से शहबाज शरीफ के, हमजा शहबाज के, सलमान शहबाज के जब अकाउंट्स को देखा गया तो सारा पैसा किसी बिल्डर ने जमा कराया हुआ है, किसी पुलों सड़कों बनाने वाले ठेकेदार ने कमीशन की मद में जमा करवाया हुआ है। क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने अपने कवानीन के मुताबिक देखना है कि आया ये पैसा लीगल मनी है जिसके अगेंस्ट टैक्स पे किया गया है, या ये ब्लैक का पैसा है, ये चरस बेचने वाले का, अफीम बेचने वाले का, जवारिये का, या किसी ठेकेदार का कमीशन की मद के अंदर पैसा जो है वो इनको जमा करवाया गया है। तो वो रिकॉर्ड इनके पास मौजूद नहीं है। ये दुम दबा कर हमेशा की तरह जो है वो भाग रहे हैं। पिछले 2.5-3 साल से इनका केस चल रहा है लेकिन ये शनाख्ती कार्ड जमा नहीं करवा रहे। हम इलेक्शन कमीशन ने आज जो स्क्रूटनी कमेटी है आज वो इस नतीजे के ऊपर पहुंची है कि अगर ये रिकॉर्ड जमा नहीं करवा रहे, जो हमने अपनी दरख्वास्त भी दी है और जो 7 जुलाई को जो इलेक्शन कमीशन ने फैसला भी दिया इनको कि इनको और एडजमेंट नहीं देनी है, आपने 17 अगस्त तक स्क्रूटनी कमेटी ने अपनी कार्रवाई मुकम्मल करनी है, इनका रिकॉर्ड चेक करना है। तो लिहाजा इलेक्शन कमीशन जो है वो जो इलेक्शन कमीशन की बनाई गई स्क्रूटनी कमेटी है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इनके बैंक अकाउंट्स के हवाले से आज जो है वो ख़त लिखने जा रहा है और स्टेट बैंक से इनकी तफसीलात मांगी जाएंगी और पता नहीं इनके कितने बेनामी अकाउंट्स निकलेंगे, कितने मुर्दे निकलेंगे, कितने पापड़ों वाले निकलेंगे, कितने फालूदे वाले निकलेंगे। ये भी खदशात जो है वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं क्योंकि ना इन्होंने अपने कभी अकाउंट्स के प्रॉपर ऑडिट्स कराए हैं, ना इन्होंने कभी अपने अकाउंट्स को जो है वो जांच पड़ताल करवाई है, और ना ही जो इलेक्शन कमीशन की ऊपर मैंडेटरी है कानून के मुताबिक कि उन्होंने सियासी जमातों के खातों की जांच पड़ताल करनी है। तो नज़र आ रहा है कि PMLN ने जो गड़ा PTI के लिए खोदा था उसके अंदर आज खुद गिरे हुए हैं। आज खुद इनको जो है वो हिसाब देना पड़ रहा है और जहां इनसे हिसाब मांगा जाता है वहां पर ये कभी तारीखों के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं, कभी मुख्तलिफ हीले बहानों के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं। तो वो तमाम तर रिकॉर्ड जो है वो स्टेट बैंक से इनका मंगवाया जाएगा जिसकी स्क्रूटनी होगी और उसको हम देखेंगे कि इनके ज़राए क्या हैं। और मुझे लगता है कि फिर PMLN को किसी कतरी खत का सहारा लेना पड़ेगा, किसी जाली ट्रस्ट डीड का सहारा लेना पड़ेगा क्योंकि इनके पास ना तो ज़राए हैं ना ही इनके पास जो है वो शनाख्ती कार्ड हैं जो कि कानून के मुताबिक इनको जमा करवाना ज़रूरी है। ये जो हमारा लेटर है, जो ख़त है जो हमने स्क्रूटनी कमेटी को जमा करवाया था, ये भी बड़ा वाज़ेह है कि जिसके अंदर हमने इनको कहा है कि ये अपनी क्रेडिट साइड और डेबिट साइड यानी कि अपनी आमदन और अखराजात की
ویریفائڈ ڈاکومنٹس کے ساتھ یعنی شناختی کارڈ کے ساتھ جو ہے وہ تفصیلات لگائیں تاکہ پتہ چل سکے کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا ہے اور جو ان کے اکاؤنٹس میں پیسہ آیا ہے یہ بھی کوئی بعید نہیں ہے کہ اکاؤنٹس کے اندر پیسہ ڈال کر اس کو وائڈ کیا گیا ہو اور بعد میں اسی پیسے کو جو ہے وہ پارٹی اخراجات کی بجائے نواز شریف نے شہباز شریف نے اپنے ذاتی استعمال کے لیے بھی کیا ہو. جس طرح آپ کے علم میں ہے کہ شہباز شریف نے اپنے 18,000 روپے تنخواہ کے ملازموں کے اکاؤنٹس میں کمیشنیں جمع کروائی ہوئی تھی, بعد میں وہی پیسہ اپنے اکاؤنٹس میں جمع کروا کے تہمینہ درانی کو فلیٹ خرید کے دیا, 96H کا گھر خرید کے دیا. اسی طریقے سے جس طرح اسکروٹنی کمیٹی ان کے اکاؤنٹس کا جائزہ لے رہی ہے پتہ چلے گا کہ انہوں نے اپنی پارٹی اکاؤنٹس کو بھی جو ہے وہ منی لانڈرنگ کے لیے اور اپنے ذاتی استعمال کے لیے پیسوں کے لیے خرچ کیا ہے. نہیں دیے. دیکھیں بات یہ ہے جی دوسرا آپ یہ فرما رہے ہیں آن بہاف آف الیکشن کمیشن کہ وہ اسٹیٹ بینک کو خط لکھے گا, آپ کو کیا ترجمان مقرر کیا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے اس اعلان کے لیے؟ دیکھیں میں تو آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو ہماری درخواست کے اوپر فیصلہ ہوا ہے. نہیں اس کا جواب میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو ہماری درخواست کے اوپر فیصلہ ہوا ہے کہ جو اسکروٹنی کمیٹی نے آج جب انہوں نے ہاتھ کھڑے کیے ہیں کہ ہمارے پاس ریکارڈ موجود نہیں ہے, آپ بینکوں سے چیک کر لیں, آپ کے پاس اتھارٹی آپ اسٹیٹ بینک سے چیک کر لیں, تو اس میں اسکروٹنی کمیٹی نے بڑا واضح کہا, ان کی موجودگی میں کہا, یہ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ وہ اسٹیٹ بینک کو لکھیں گے, ان کے تمام تر اکاؤنٹس کو منگوائیں گے. پہلے بھی اسکروٹنی کمیٹی لکھ چکی ہے اور اس میں پہلی بھی ایک جماعت کے اکاؤنٹس کو انہوں نے منگوایا تھا, تو آج بھی وہی اختیار وہ استعمال کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ اپنا اختیار استعمال کر رہے ہیں تو اس کے اوپر بات کرنا جو ہے وہ کوئی جرم نہیں ہے. بہت شکریہ. جہانگیر جدون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 2 جون کو الیکشن کمیشن کے تمام ممبران پر مشتمل ہمارے کیس کی ہیئرنگ ہوئی تھی. اس کے بعد الیکشن کمیشن نے جو اسکروٹنی کمیٹی تھی اس کو ڈائریکشن دی تھی کہ آپ 17 اگست 2020 تک اس کیس کو فائنل کر کے تو الیکشن کمیشن کے سامنے رکھیں. آج ہماری اسکروٹنی کمیٹی میں ہیئرنگ ہوئی ہے. ہم نے کہا جی ہم نے ٹی او آرز پڑھ کے کمیٹی کو بتائیں کہ ٹی او آرز کے اندر یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ کسی کا کوئی پروہیبٹڈ فنڈ ہے تو بتائیں, کوئی فارن فنڈنگ ہے تو بتائیں, یا سورس آف جو بھی فنڈ ہے وہ بتائیں. تو ہم نے اس سے پہلے بھی تمام معلومات جو ہیں الیکشن کمیشن کو آڈیٹڈ اکاؤنٹ جو ہے 2013 سے 2015 کے دے دیے ہیں. اس کے ساتھ ہم نے بینک سٹیٹمنٹ ساری جمع کرائی ہیں. اور آج ہم نے کمیٹی کو یہ بتایا کہ ہماری طرف سے آپ جس بینک سے مرضی ہمارے اکاؤنٹس ویریفائی کرا لیں, اور نادرہ کے اندر جس بندے نے ہمیں پیسے دیے ہوئے ہیں اس کے شناختی کارڈ ویریفائی کرائیں. ہمارے پاس کوئی فارن فنڈنگ نہیں ہے, اور ہمارا ایون پاکستان کے اندر بھی جن لوگوں نے ہمیں ہماری پارٹی کو پی ایم ایل این کو جو فنڈ دیے ہیں اس کی پوری ہم نے ڈیٹیل ان کو دی ہے, ان کے شناختی کارڈ نمبر دیے ہیں, ان کا بتا دیا ہے. اگر کوئی بندہ پارٹی چھوڑ کے چلا گیا اس کو بھی بتا دیا کہ اس بندے نے ہمیں اتنا فنڈ دیا تھا, وہ پارٹی چھوڑ کے چلا گیا. وہ تمام چیزیں ہم نے انویلپ میں دی ہیں. سیکیورٹی کمیٹی نے اس کو کھول کے پڑھا ہے, سب کو دیکھ لیا ہے. اس کے بعد ہم نے کہا جی ہماری یہ بینک سٹیٹمنٹ ہے, ہمارے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں یہ ویریفائڈ ہیں, آڈیٹر سے ویریفائڈ ہیں. اس میں ایک ایک پینی کا ہم نے سیکیورٹی کمیٹی کو حساب دیا ہے. اب سیکیورٹی کمیٹی نے کہا جی ہم نے یہ ان کو کہا ہے کہ آپ اپنی طرف سے بینکوں سے ہماری بینک سٹیٹمنٹ دوبارہ ویریفائی کر لیں. ہمارے پاس ہماری پارٹی کے پاس جو بھی فنڈنگ ہوئی ہے اس میں کوئی فارن فنڈنگ نہیں ہے, اور جو بھی پارٹی کے اندر سورس آف فنڈ ہے وہ ڈکلیئرڈ ہے. تو انشاءاللہ آگے اب 24 جو ہے جولائی کی ہمیں ڈیٹ ملی ہے, 24 جولائی تک امید ہے کہ ہمارا کیس جو ہے فائنل ہو جائے گا. لیکن ایک بات یہ کلیئر ہے کہ کمیٹی کو بار بار جو ہے پی ٹی آئی کے لوگ انٹرپٹ کر رہے ہیں, اس کو چلنے نہیں دے رہے. نہ وہ اپنا کیس چلنے دے رہے ہیں, نہ دوسروں کا کیس چلنے دے رہے ہیں, کیونکہ جو سٹینڈرڈ کمیٹی کسی ایک کیس کے لیے سیٹ کرتی ہے پھر وہ ان کے کیس میں بھی اپلائی ہوتے ہیں. تو نہ وہ اپنے اکاؤنٹس کی ڈیٹیل بتانا چاہتے ہیں, نہ کسی کو وہ ظاہر کر رہے ہیں. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے اکاؤنٹس پبلک کریں. ہم نے آج کمیٹی کو کہہ دیا ہے کہ جی آپ جس سے مرضی ویریفائی کرائیں, جس بینک سے مرضی ڈیٹیل ہماری لیں, تو ان کی بھی ڈیٹیل ہمارے پبلک کریں. ہمارے اکاؤنٹس جو ہے ان میں 1 روپے کا بھی کوئی ہیر پھیر نہیں ہے, سارے اکاؤنٹس ڈیٹیل ہیں, ہم نے ان کو بتا دیے ہیں.
انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. چلو آج تھینک یو.